تعال زلمه فرفر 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 تعال فرفر كل ما تقول ما تقول انا زين بس ما ما تقول انا زين هلا كله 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 كان ترمني ورا يا غزوي انا ورا يو كتري كو ثاريت كاو جي يا ثني كان سيتي سيمنت سيمنت اپلا ہے اس کے پیداز کی سیمنٹ نہیں پیداز میں جو مرضی ہے دیکھ میں تھنا کیوں یہ میں لاگت رہی کہ اس تو پیچھے سیمنٹ سٹیو رمضان بھی میرا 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 کڑو کھا جو اونچ نے نماز پڑھ کوئی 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 تری کوئی نہیں میں اوی جس سے دیکھو اوکے چل موڑ کڑا چل کوڑا موڑ موڑ نہ کر نہ کر نہ کر میں کوڑا موڑ کوڑا کیوں میں تن کے میرا میرا تیرا وجہ نہیں کیوں موڑا گیا سیمنٹ ریا سیمنٹ ریا اس کے لیے نیا میرا میرا تیرا جو چل موڑ کیوں نہ جا جا اس سے کرو گل بے بے گیا چھڑا ہے نہیں تو چل چل اوکے نہ کر کیا گل ہے چل کوڑا موڑ چل چل کوڑا چل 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 موڑ چل مرو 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 چل کوڑا مڑا تو مارو نہیں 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 میں کرنی ڈیڈی والا مسئلہ مارو او کوڑا مار مار ڈیڈی والا مسئلہ ہے کوڑا مڑتا مڑ چو مڑتا چل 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 پٹا پٹا کو چل کوڑا پھلے میں چل چل گے چل چار تو چل چل پٹا پٹ کوئی تنا کہ تم ہی کوڑا لیے پٹا پٹ پوجی چل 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 یہ تو پٹا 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 لو گے گیر مڑ کوڑا چل ڈیڈی والا مسئلہ نہیں نہ ڈیڈی ڈیڈی نہ چل میں نہ کرو میں نہ کرو نہیں میرا دماغ نہ خراب کر میں کیا پوچھ رہی ہوں تیری شادی نہیں ہوئی بڈھے ہوئی تھی ایک بار تو چھپکلی کے موت پھر تو کنوارا کیسے ہوا میری بیوی مجھے چھوڑ کر چلی گئی اس لیے میں نے اسے طلاق دے دیا واہ واہ بڑا کدو پہ تیر مار لیا تھی نے بچے ٹائم ہی کہاں ملا منڈپ سے ہی ٹھینگا دکھا کر بھاگ گیا فٹافٹ کر مت کھولو مت کھولو نہیں میں بس ماں مت کھولو نہیں ہے کوئی لوگ ہے کوئی رکھ کوئی لوگ ترم نہیں کوئی اور تو پھر مڑیا اور تیرے کو سر ترم نہیں چل مڑ کر کوئی مڑ چل مڑ فٹ کوئی ترم نہیں تھارا کو کوئی کوئی تیری کوئی نہیں تیری کو کوئی سارا نہیں کوئی جناب انسان انسان نہیں تھا سمجھتا ارے سر سیمٹ کم کروں کیا کوئی تیری کوئی نہیں کہہ رہا کو جناب علی اور بچا تم چلو اندر چلو اندر لوگ نہیں کوئی آئے ڈرم چاہے بھی سر کے کیا گالی نہیں کتری کوئی لوگ ٹائم ہو گیا نماز چلیے نماز پڑھ ہمیں جناب دماغ خراب کرتا رہیں